السلام علیکم یا علی علیہ السلام مدد تین شبات روز کل ولادت پاک یعنی کہ برتھ ڈے کا دن تھا امام حسین علیہ السلام کا اس کی مناسبت سے آپ کو بہت بہت مبارکباد پیش کرتے ہیں اور ایک چھوٹا سا کلام حدیث اللہم صلی علی محمد وآلہ میرے دل کی صدا یا حسین سب کا ہو مرحبا یا حسین میرے دل کی صدا یا حسین سب کا ہو مرحبا یا حسین اس کی نسل میں غیرت رہے گی جس نے کہا یا حسین میرے دل کی صدا یا حسین سب کا ہو مرحبا یا حسین کس نور کی آمد ہوئی سجدے میں ہے فاطمہ ہر دور کے یزید کا ہونے لگا خاتمہ کرب و بلا سے آواز آئی لو آ گیا یا حسین میرے دل کی صدا یا حسین سب کا ہو مرحبا یا حسین